बांग्लादेश ने T20 वर्ल्ड कप के लिए अपनी टीम भारत भेजने से इनकार कर दिया। क्रिकेट बोर्ड का भारत में सिक्योरिटी सूरत हाल पर इजहार तशवीश। बयान में कहा कि हिंदू इंतहा पसंदों की धमकियों के बायस टीम और ऑफिशियल्स गैर महफूज होंगे। आईसीसी बांग्लादेश के तमाम मैचेस किसी और मुकाम पर मुंतकिल करे। पाक चीन वज़ीर ख़ारजा का स्ट्रेटेजिक डायलॉग का 7वां दौर। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की चीनी नायब वज़ीर आज़म डिंग शुई शियांग और वज़ीर ख़ारजा वांग यी से मुलाकातें। दो तरफा और कसीरुल जहती फोरम्स पर हम आहंगी मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफाक। इसहाक डार चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के बैनुल अक़वामी शोबे के वज़ीर लियू हाई शिंग से भी मिले। वज़ीर आज़म की मुज़ाकरात की दावत पर पीटीआई वाले एक बार फिर नहीं आए। अब ये लोग स्ट्रीट मूवमेंट प्लान कर रहे हैं। इसमें भी नाकामी के बाद ये लोग दोबारा मुज़ाकरात की बातें करेंगे। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी राना सनाउल्लाह का फैसलाबाद में कारकुनों से खिताब। वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो न्यूयॉर्क के कैद खाने में मुंतकिल। हिरासती मरकज से हथकड़ी लगी वीडियो जारी। निकोलस मादुरो को अमरीकी अदालत में पेश किया जाएगा। दहशतगर्दी, मनशियात फरोशी और असलहा स्मगलिंग के इल्जामात आए। चीन, रूस, मलेशिया समेत आलमी ममालिक की अमरीकी कार्रवाई की मजम्मत। सदर मादुरो को फौरी रिहा करने का मुतालिबा। मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा का हंगामी इजलास कल होगा। सऊदी फरमारवा शाह सलमान और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की गजा के लिए इमदाद तेज करने की हिदायत। खबर एजेंसी के मुताबिक सऊदी क़यादत ने ज़मीनी, फ़ज़ाई और बहरी इमदादी रास्तों को मज़ीद फ़ाल करने की हिदायत दी। ईरान में महंगाई के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे 7वें रोज भी जारी। कुम शहर में ग्रेनेड हमले में 2 अफराद जाँ बहक। एहतजाजी मुजाहरों के दौरान हलाकतों की तादाद 15 हो गई। मुजाहरों का दायरा ईरान के 22 सूबों तक फैल गया। ईरानी सुप्रीम लीडर की हुकूमती ओहदेदारों को एहतजाज करने वालों से बातचीत की हिदायत। आयतुल्लाह ख़ामनाई ने कहा, एहतजाज की आड़ में हंगामा राय कबूल नहीं। ईरान दुश्मन के सामने नहीं झुकेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने गुड गवर्नेंस का नया मॉडल मुतारिफ करा दिया। सीएम इंस्पेक्शन टीम फील्ड में मुतहरिक। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज को रोजाना रिपोर्ट पेश की जाती है। मॉनिटरिंग के लिए डैशबोर्ड भी फंक्शनल। वज़ीर आला पंजाब भर में सरकारी इदारों की खुद लाइव मॉनिटरिंग कर रही हैं। आवाम को सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने के लिए सीएम इंस्पेक्शन टीमों की अस्पताल में चेकिंग, मरीजों को मुफ्त अद्वियात और सहूलतों की फराहमी में कोताही की फौरी निशानदही होती है। तालीम के बगैर कोई भी मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता। तालीम इंसान को शऊर और आगाही बख्शती है। वज़ीर आला से मुराद अली शाह का कराची में तकरीब से खिताब। कहा कि असातिज़ा ने हर चैलेंज के बावजूद इल्म के चिराग को रोशन रखा। इल्म को महज ज़ाती कामयाबी तक महदूद ना रखें, मुआशरती बेहतरी के लिए इस्तेमाल करें। सिंध हुकूमत तालीम को कौम के फिक्री मुस्तकबिल की ज़मानत समझती है। बिलावल भुट्टो का विजन कराची को मोइंजो दोड़ो बनाने का है। सिंध की सूरत हाल पर दिल खून के आंसू होता है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि चारों सूबाई हुकूमतें सरकारी स्कूलों को आउटसोर्स कर रही हैं। हुकूमतों का बहरान चारों सूबों में यकसा है। कराची का पंजाब से मुआवजा ना किया जाए, सिंध का तो बुरा हाल है। मुल्क भर में सर्दी की लहर। बलाई इलाकों में बर्फानी हवाओं का राज। अस्तोर में पारा -9, हुंजा -7, स्कर्दू में -6 डिग्री तक गिर गया। गिलगित बल्तिस्तान में शदीद सर्दी और बर्फबारी से मामूलाते जिंदगी मुतासिर। लोग घरों में महसूर। चित्राल, दीर, सवात, मालाकंड, बौनेर और शांगला में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के। मरी और गिलियात में भी मौसम मजीद सर्द। 40,000 सयाहों ने गिलियात का रुख कर लिया।
ایران میں مہنگائی کے خلاف احتجاجی مظاہرے 7ویں روز بھی جاری۔ قم شہر میں گرنیڈ حملے میں 2 افراد جاں بحق۔ احتجاجی مظاہروں کے دوران ہلاکتوں کی تعداد 15 ہو گئی۔ مظاہروں کا دائرہ ایران کے 22 صوبوں تک پھیل گیا۔ ایرانی سپریم لیڈر کی حکومتی عہدیداروں کو احتجاج کرنے والوں سے بات چیت کی ہدایت۔ آیت اللہ خامنائی نے کہا، احتجاج کی آڑ میں ہنگامہ رائے قبول نہیں۔ ایران دشمن کے سامنے نہیں جھکے گا۔ ملک بھر کے زونل دفاتر میں پری ڈپارچر فیسیلیٹیشن ڈیسک قائم۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، یہ سہولت فوری طور پر نافذ العمل ہوگی۔ مقصد بین الاقوامی مسافروں کو امیگریشن امور میں رہنمائی فراہم کرنا ہے۔ پری ڈپارچر فیسیلیٹیشن ڈیسک امیگریشن کلیئرنس میں معاونت فراہم کریں گے۔ یہ سہولت بالماشفہ ہیلپ لائن اور ای میل کے ذریعے دستیاب ہوگی۔ مزید تفصیلات ہوائی اڈوں، سرحدی مقامات اور FIA کی ویب سائٹ پر دستیاب ہیں۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا یتیم اور بے سہارا بچوں کے لیے قائم زمون کور ماڈل انسٹیٹیوٹ کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ کی مقیم بچوں اور انتظامیہ سے ملاقات۔ درپیش مسائل پر احکامات جاری کیے۔ زمون کور سے 11 بچوں کے نکالے جانے کے معاملے پر انکوائری کا حکم۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ یتیم اور بے سہارا بچوں کی دیکھ بھال حکومت کی ذمہ داری ہے۔ زمون کور کے تمام معاملات کی وزارت خود نگرانی کروں گا۔ بالائی علاقوں میں شدید سردی کی لہر برقرار۔ لہر میں پارہ -11 ڈگری ریکارڈ، قلات -6 اور اسکردو میں -5 ریکارڈ۔ گلیات میں 3 روز کی برفباری کے بعد ہر طرف حسین نظارے۔ 40,000 سیاحوں نے گلیات کا رخ کر لیا۔ سہانے موسم سے لطف اندوز۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک۔ اسلام آباد، راولپنڈی اور گلگت بلتستان میں مطلع ابر آلود موسمیات کی۔ پہاڑوں پر برف باری پیش گوئی۔ ادھر پنجاب اور بالائی سندھ کے مختلف علاقوں میں شدید دھند۔ موٹر وے کے مختلف سیکشنز ٹریفک کے لیے بند رہے۔ کراچی میں ساحل سمندر پر میراتھن، 25 ممالک کے 7,000 سے زائد افراد کی شرکت۔ 42 کلومیٹر کی میراتھن اسرار خٹک نے جیت لی۔ اسرار خٹک نے فاصلہ 2 گھنٹے 39 منٹ میں طے کیا۔ حماس منہاس نے 2 گھنٹے 48 منٹ میں فاصلہ طے کر کے دوسری پوزیشن حاصل کی۔ ایونٹ کا مقصد صحت مندانہ سرگرمیوں کا فروغ ہے۔ بھاگ میرے لاہور ٹریفک پولیس کے زیر اہتمام نئے سال پر میراتھن، 600 سے زائد شرکا کی شرکت۔ میراتھن کے شرکا کے لیے 5، 10 اور 20 کلومیٹر کی 3 کیٹیگریز رکھی گئیں۔ شرکا نے کہا کہ صحت مند زندگی ہی بھرپور زندگی ہے۔ چین، روس، ایران، کولمبیا اور کیوبا کی امریکی حملے کی مذمت۔ چین نے امریکہ سے وینزویلین صدر کی فوری رہائی کا مطالبہ کر دیا۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ نکولس مادورو اور ان کی اہلیہ کی گرفتاری تشویشناک ہے۔ امریکی اقدام بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ بین الاقوامی قوانین کا احترام نہیں کیا جا رہا۔ معاملات کو مذاکرات سے حل کیا جانا چاہیے۔ ایران نے حملے کو بین الاقوامی قانون کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا۔ روسی وزارت خارجہ نے بیان میں کہا کہ امریکی کارروائی وینزویلا کی سلامتی پر حملہ ہے۔ وینزویلا میں امریکی کارروائی پر اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل کا اظہار تشویش۔ کہا کہ امریکی کارروائی کے خطے پر سنگین اثرات پڑیں گے۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے کہا، وینزویلا پر حملے میں برطانیہ کو کوئی کردار نہیں۔ اطالوی وزیر اعظم جارجیا میلونی نے امریکی کارروائی کو جائز قرار دے دیا۔ کہا کہ اٹلی نے وینزویلین صدر کی انتخابی جیت کو تسلیم نہیں کیا۔ یورپی یونین کی بھی امریکی صدر کے اقدام کی حمایت۔ بیان میں کہا کہ نکولس مادورو کی کوئی قانونی حیثیت نہیں۔ وینزویلا میں امریکی کارروائی پر اقوام متحدہ کا اجلاس کل ہوگا۔ اور وینزویلا کے صدر نکولس مادورو نیو یارک کے قید خانے میں منتقل۔ حراستی مرکز سے ہتھکڑی لگی ویڈیو جاری۔ نکولس مادورو کو امریکی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ دہشت گردی، منشیات فروشی اور اسلحہ اسمگلنگ کے الزامات عائد۔ چین، روس، ملیشیا سمیت عالمی ممالک کی امریکی کارروائی کی مذمت۔ صدر نکولس مادورو کو فوری رہا کرنے کا مطالبہ۔ معاملے پر اقوام متحدہ کا ہنگامی اجلاس کل ہوگا۔ اور یونان کی فضائی حدود میں ریڈیو فریکوینسی سسٹم فیل۔ ایتھنز ایئرپورٹ پر سیکیورٹی چیک ان بند۔ پروازیں معطل، کوئی طیارہ ٹیک آف نہیں کر رہا۔ بڑی تعداد میں مسافر پھنس گئے۔ ایئر لائنز کی جانب سے تاخیر و منسوخی کی وارننگ جاری۔